ديموكراسي ككونسبت ہے اس کو آپ میں تشبیہ دیتا ہوں ایک سیب کے پھل سے. اوکے سکن جو ہے وہ ڈیموکریسی ہے اور جو پھل ہے وہ دیٹس رول آف لا. جتنا اچھا رول آف لا ہوگا اتنا شائن آئے گا ڈیموکریسی میں. اور بیچ میں جو بیچے ہیں سیڈس جس کو کہتے ہیں وہ میجورٹیزم ہے. بیچ اچھے ہوں گے تو پھل بھی اچھا ہوگا. بیچ اچھے ہونے کا مطلب یہ کہ پڑھے لکھے تعلیم یافتہ یا سمجھدار تربیت یافتہ طبقہ ہو تو وہ بیج اچھا ہوگا تو پھل بھی اچھا میٹھا ہوگا اور ڈیموکریسی بھی شائن کرے گا.